उतरना पड़ेगा यार, में गिरा दिया बैग में। لاگو تلوار
شرف غازی کا ہے یہ
شبیر کے ہوتے مولا پاک کا کیا مطلب ہے سنیے شبیر کے ہوتے شرف غازی کا ہے یہ شابرو شبیر کے ہوتے شرف غازی کا ہے یہ شابرو شرف ہے شرف غازی کا ہے یہ شابرو شبیر کے ہوتے بے شک شبیر کے ہوتے تمنا علی کہلائے بیٹا واہ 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 شبیر و شبر کے واہ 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 شرف غازی کا ہے یہ شابرو شبیر کے ہوتے شبیر کے ہوتے کے دیوارِ حرم دو کے دے خود راستہ اس کو دیوارِ حرم دو کے دے خود راستہ اس کو سبحان اللہ دیوارِ حرم کو دے خود راستہ اس کو اب 13 رجب کی بات ہو گئی اب چلتے ہیں 16 رجب سنیں بھائی تاریخ کے بارے میں 16 رجب کو کیا ہوا علی کی آنکھیں علی کی آنکھ ہے نور وجہ
چہرہ ہو تو ایسا قصیدہ ہو تو ایسا قصیدہ ہو واہ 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 وا
سبحان اللہ سبحان اللہ سیدھا ہو تو ایسا ہوگا جب جبریل پر ہے لاپتا لالی آیا کٹنے پبھی بھی سانک لب پر مسکراہٹ ہے مسکراہٹ ہے مسکراہٹ ہے سبا کٹنے پبھی بھی سانک لب پر مسکراہٹ ہے علی کے نام پر مرنے کا جذبہ زبان اللہ زبان اللہ زبان کیا جذبہ پیش کیا سبحان اللہ سبحان اللہ دبا کٹنے پبھی میسام کے لب پر مسکراہٹ ہے دبا کٹنے پبھی میسام کے لب پر مسکراہٹ ہے علی کے نام پر مرنے کا جذبہ لہد میں کروٹیں بدلے یہ سارے دشمن زہرا واہ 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 دشمن زہرا لہد میں کروٹیں بدلے یہ سارے دشمن لہج میں کروٹے بدلے یہ سارے دشمن سبحان اللہ لہج میں کروٹے بدلے یہ سارے دشمن زہرا سبحان اللہ دشمن زہرا کے دشمن عید لے کر کو نرزوا نے جنا سنا سنا
واہ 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 یہ بھائی پڑھیے ایسا واہ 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 یہ بھائی پڑھیے ماشاءاللہ بے شک ایسا ہو تو ایسا ہی ہو واہ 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 دل کر کو نرزوا نے جنا سبحان اللہ واہ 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 شبیر کے شبیر کے ہوتے تمنا علی کہلائے بیٹا وہ تو ایسا ہو مہد میں کروٹے بدلے یہ سارے دشمن زہرا دشمن ہر ایک زہرا کے دشمن پر دبر بہت